अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर लिसनर्स। कहिए जनाब, क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। जी जनाब, नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाज़िर हूँ। नावल जो है वो ज़्यादा ही पुराना है और इसकी जो एक फ़ाइल है उसमें राइटिंग जो है वो वाज़े नहीं है। ज़ूम करने पर वो बिल्कुल ही ब्लर हो जाता है और ज़ूम आउट कर दें तो फिर वो इतना बारीक होता है कि पढ़ा नहीं जाता। और दूसरी जो फ़ाइल है पीडीएफ, उसमें अल्फाज जो हैं वो कहीं कहीं से जो है वो तस्वीर कटी हुई है तो अल्फाज समझ नहीं आते। अंदाज़ा लगाती हूँ कि इस इबारत में क्या लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ होगा तो मैं रीडिंग कर देती हूँ। और बाज़ जगह पर अल्फाज ऐसे हैं कि मतलब समझ में नहीं आते और मैं बार बार अटक जाती हूँ, जिसकी वजह से मुझे एक्स्ट्रा टाइम लगता है, यानी उतने ड्यूरेशन की रिकॉर्डिंग नहीं होती जितना ड्यूरेशन मुझे रिकॉर्डिंग में लग जाता है। बहरहाल कोशिश करते हैं कि अच्छी तरह से पढ़ा जाए। काफ़ी मध्यम जो है वो राइटिंग है और ज़ूम करने पर जो है वो ज़्यादा फिर अच्छी तरह से समझ नहीं आता। कहानी की फरमाइश हमसे की है आफ़िया नासिर ने। कहानी का नाम है तायरे लाहौती और इसकी मुसन्निफ़ा हैं रिफ़त सिराज और आज आप सुनेंगे इसकी किस्त नंबर 2। चुप आ गया है। कमरुन्निसा ने बेटी की सिमत झुककर सरगोशी की। क्या अजाब है यार, यहाँ गुलदान के नीचे एक विजिटिंग कार्ड रख छोड़ा था, कहाँ फेंका है, घर है कि मुसीबत। वो पूरी तरह दहाड़ा। चीखने से क्या चीज़ मिल जाती है, अभी ढूंढ लेते हैं, मैं तुम्हारी छोटी से छोटी चीज़ संभाल कर रखती हूँ। कमरुन्निसा वाई तवाई में इधर उधर दौड़ती नजर आई और चंद मिनटों बाद चंद विजिटिंग कार्ड लाकर उसके सामने रख दिए। अब इनमें से उसे तलाश करो, मेरी चीज़ जहाँ हो उसे वहीं रहने दिया करें। पकाया क्या है? वो कार्ड्स पर नज़र दौड़ाते हुए पूछ रहा था। बकरी के पाए, माँ ने मुख्तसर तरीन जवाब दिया। बकरी के पाए भी कोई खाने की चीज़ है? निकलता क्या है ससुरों में से? पाए तो बड़े होते हैं, खुद ही खा लेना। उसने लात मारकर कुर्सी एक तरफ की। अम्मा, मैंने आपसे एक काम कह रखा है मगर शायद आप भूल जाती हैं। अम्मा, अचानक ही उसने पैतरा बदल लिया और बड़ी इंसानियत से बात करने लगा। कौन सा काम? कमरुन्निसा जहन पर जोर डालने लगी। अगर आप इसी तरह भूलती रहीं तो फिर ये काम मैं खुद ही कर लूँगा। वो कुर्सी पर बैठ के और पाँव फैला लिए। कमरुन्निसा ने चौंक कर उसकी सूरत देखी। तेरी समझ में बात क्यों नहीं आ रही पाशा? वो बहुत शरीफ, गरीब मगर इज़्ज़तदार लोग हैं। उनकी बच्चियां भी बड़ी नेक नाम हैं। वो उन्हें जहर तो दे सकते हैं मगर तेरा रिश्ता मंजूर नहीं कर सकते, तो मैं अपनी बात गंवाने क्यों जाऊं? देखो अम्मा, आज तक तो आप कहीं हमारा रिश्ता लेकर गई नहीं, ना हमने जाने को कहा। सवाल ही पैदा नहीं होता कि किसी घर में हमारा पैगाम जाए और इनकार हो जाए। अम्मा, मेरा सही से तारुफ करा देना, नाम पाशा ही बोलना, कभी कोई इनकार नहीं कर सकेगा, मजाल नहीं किसी की। नादान और अहमक, ज़िंदगी में ख़ुद कभी बाप बना तो पता चलेगा कि औलाद क्या होती है। गरीब की बेटी भी उसकी औलाद होती है। घर में पड़ा कबाड़ नहीं, जो उठाने आ गया दे दिया। तेरी अकल में इतनी सी बात नहीं आती? क्यों, क्या बुराई है मुझ में? कमाता खाता नहीं हूँ, हाथ पाँव में फ़र्क है, काना हूँ, जाहिल हूँ। सुबहान तेरी कुदरत। कमरुन्निसा ने आला दर्जा की खुद शनासी पर गोया सर पीट लिया। पाशा, गौर से मेरी बात सुन। तेरा नाम सुनते ही लोग कांपने लगते हैं और तुझ में सबसे बड़ी बुराई यही तो है। तू जिन रास्तों पर चल निकला है वो दुखों के रास्ते हैं। मैं तो तेरे बाप का किया भुगत रही हूँ, ये सब उसी की वजह से है। कहते हैं कि माएँ बच्चों को ख़राब करती हैं। दुनिया में क्या इकलौते बेटे होते नहीं? इकलौते बेटे की परवरिश में तो और एहतियात करना चाहिए। छोड़े अम्मा, आप ये तकरीर बंद करें। मेरे बाप ने मुझे मजबूत होकर जीना सिखाया है और यही ज़िंदगी है। आप मतलब की बात करें, वहाँ जा रही हैं या नहीं? उसने लापरवाही से सवाल किया। 1000 मरतबा चली जाऊँ, किस माँ को अच्छी बहू का अरमान नहीं होता, मगर मैं सिर्फ जा सकती हूँ कि अपनी बात मनवा नहीं सकती। बड़े इज़्ज़तदार लोग हैं वो, वज़ादार घराना जो अपनी वज़ादारी पे जान दे दे। कमरुन्निसा जैसी थकी हारी सीधी सादी औरत उसे इतना ही समझा सकती थी। तो हम भी कोई नीच लोग नहीं हैं। मेरा बाप एक मालदार आदमी था, बहुत इज्जत थी उसकी। आज भी हमारे पास एक आयरन फैक्ट्री, 11 दुकानें, दादों की ज़मीन, नवाब शाह का बाग, इतना बहुत कुछ तो है हमारे पास। क्या हम उसे खुश नहीं रख सकते? उसने ख्वाब में भी इतनी दौलत का सोचा होगा? वो बहुत मगरूर अंदाज में कह रहा था। वज़ादार ख़ानदान दौलत के फंदे में इतनी आसानी से नहीं फंसते। दौलत से बहुत लोग मुतासिर हो सकते हैं। सैयद साहब की बेगम बता रही थी कि बहुत ख़ानदानी लोग हैं। वक्त की बात है, बहुत दौलत देख रखी है उन्होंने। अम्मा, बात सिर्फ इतनी है कि मेरे बाप ने मुझे आदत डाल दी है, जो चीज़ मुझे अच्छी लगे वो मेरी है। वो इत्मीनान से गोया हुआ। वो चीज़ नहीं है पाशा, इंसान है। इंसानों को चीज़ों के हिसाब से नहीं तोलते। कमरुन्निसा ने बड़े दुख से कहा।
تو اپنے سارے دھندے چھوڑ کر سیدھی زندگی کی راہ چل۔ اگر مجھ سے یہ وعدہ کرے تو میں بھی ان سے وعدہ کر کے اپنی بات منوا لوں گی۔ اس حالت میں وہ تجھے بیٹی نہیں دیں گے۔ مجھے کسی کی خاطر خود کو بدلنے کی ضرورت نہیں، میں اسی حال میں سب کچھ حاصل کروں گا۔ اس نے حقارت سے جواب دیا۔ آپ ان کے گھر جائیں، کہیں پاشا کے لیے آئی ہوں، تاریخ دیں کہ ہم کس دن بارات لے کر آئیں۔ اس کے لہجے میں جیسے آنن فانن کوئی درندہ گررانے لگا۔ خوب، قمرالنساء نے ٹھنڈی سانس بھری۔ وہ زہر کھا سکتی ہے مگر حامی نہیں بھر سکتی۔ مجھے سید صاحب کی بیوی نے ایک ایک بات بتائی ہے۔ اماں، آپ کو میرا پتہ ہے نا، پھر کیوں ضد کر رہی ہیں؟ اس کا انداز ماں سے بھی بدل گیا۔ انہیں کی عزت تو کر رہا ہوں کہ رشتہ بھیج رہا ہوں، ورنہ اسے حاصل کرنا میرے لیے کوئی مسئلہ نہیں۔ اس کا لہجہ شفاف تھا۔ ہائے پاشا، یہ ظلم نہ کرنا۔ یہ ٹھیک ہے تیری پانچوں بہنیں اپنے اپنے گھر کی ہیں، مگر وہ بھی بال بچوں والی ہیں۔ کیوں خدا کے قہر کو آواز دے رہا ہے؟ قمرالنساء کانپ کر رہ گئی۔ ٹھیک ہے، میں چلی جاؤں گی۔ وہ کافی دیر کچھ سوچنے کے بعد گویا ہوئیں۔ چہرہ پہلے کے مقابلے میں قدرے پرسکون حالت کی غمازی کر رہا تھا۔ دہلی کی جو جامع مسجد ہے بالکل سامنے ان کا گھر سمجھو۔ بڑا اچھا وقت تھا، کئی خاندان اس ایک گھر میں بڑی ہنسی خوشی رہتے تھے۔ کوئی تیر میر نہیں، جس کا جہاں جی چاہتا سو رہتا تھا۔ آج کی طرح نفسا نفسی کا زمانہ نہیں تھا کہ کوئی کسی کے کمرے میں گھس گیا تو قیامت آ گئی۔ کسی چیز پر کسی کا نام نہیں لکھا تھا۔ چار چار دیورانیاں، جیٹھانیاں، دو تین کنواری نندیں، گھر کی بڑی بڑھیاں ایسے کام کرتی تھیں کہ مغرب کی نماز کے فوراً بعد اتنا بڑا خاندان کھانا کھانے بیٹھ جاتا تھا۔ آج کی طرح خدا کی مار نہیں تھی کہ رات رات بھر جاگتے ہیں، جانے ٹیلی ویژن پر کیا اناپ شناپ دیکھتے ہیں، پھر دن چڑھے تک سوتے ہیں۔ برکتیں بھلا خاک ہوں گی، ذہن کیسے کھلے، شعور کیسے بڑھے۔ عشاء کی نماز کے بعد کچھ دیر آپس میں ہنسی خوشی کی باتیں کرتے، پھر جلدی سو جاتے۔ صبح نور کے تڑکے اٹھ بیٹھتے۔ ایسا لگا بندھا نظام تھا کہ منٹوں کا فرق کبھی بھی آتا ہو۔ ظہر سے پہلے کھانا، عصر کے بعد چائے، عشاء سے پہلے کھانا، یہ لمبا دسترخوان، طرح طرح کی چٹنیاں، سلاد، میٹھا، پھر ساتھ بیٹھ کر کھانے کی برکت۔ اے ہے کیا وقت تھا! بڑی اماں نے ٹھنڈی آہ بھری۔ یہ جو جمال آ رہا ہے نا، یہ آج بھی اسی گھر میں رہتے ہیں۔ باقی تو کچھ یہاں آ گئے، کچھ باہر ملکوں میں چلے گئے۔ ریبا ان کے زانوں پر سر رکھے بڑی دلچسپی اور غور سے سن رہی تھی، اور اپنی پختہ عادت کے مطابق بیچ میں کوئی احمقانہ قسم کا ٹکڑا بھی نہیں لگایا تھا۔ اپنی لمبی لمبی پلکیں جھپک رہی تھی جس سے اس کا انہماک ظاہر تھا۔ یہ جو جمال بھائی ہیں کس کے برابر ہیں؟ چاند بھائی کے، ظہیر بھائی کے، یا اکا جان کے؟ اس نے جانے کیا سوچ کر سوال کیا۔ چاند سے تو خیر چھوٹا ہے۔ اماں نے بڑی محبت سے ریبا کی پیشانی سے بال سمیٹے۔ یہ میرے بھتیجے صدر الدین کی تیسری اولاد ہے، بس شاید مظاہر کی عمر کا ہوگا۔ بہت پہلے اپنے والدین کے ساتھ بھی آیا تھا، مگر اس وقت تم 2.5-3 سال کی تھی۔ بہت سیدھا بچہ ہے، سب کہتے ہیں بہت بے وقوف ہے۔ آج کے زمانے میں تو سیدھا ہونا بھی ایک گناہ ہی ہے۔ چلیں ٹھیک ہے، وہ سیدھے ہیں تو میں انہیں الٹا کر دوں گی۔ ریبا کو گدگدی ہونے لگی۔ خبردار جو تو نے ان کے ساتھ کوئی شرارت کی، اب ادب سے بات کرنا اس سے، بڑا ہے تم سے۔ بڑی اماں، آپ کی ڈکشنری میں سیدھا کس کو کہتے ہیں؟ اس نے پھر عجیب و غریب سا سوال کر دیا۔ میری ڈکشنری کوئی آسمان سے اتری ہے۔ سیدھا اس انسان کو کہتے ہیں جس میں چالاکی ہوشیاری نہ ہو، ہر کسی کا یقین کر لے۔ واہ، جیسے میں ان سے کہوں گی کہ میں لڑکی نہیں لڑکا ہوں، وہ جھٹ یقین کر لیں گے۔ ریبا نے پھر شرارت بھرے لہجے میں بات کاٹ دی۔ بیٹی، سیدھے اور پاگل میں بہرحال فرق ہے۔ تجھے کوئی پاگل ہی لڑکا سمجھے گا، اور تجھے مصیبت آئی ہے کہ ضرور لڑکا بننا ہے۔ لڑکوں کی زندگی کوئی آسان ہوتی ہے؟ پورے کنبے کا بوجھ اٹھانا پڑتا ہے۔ عورتیں تو پھر بھی دنیا کی چک چک سے بچی رہتی ہیں۔ پیسہ کمانا کوئی آسان کام ہوتا ہے؟ کوئی کسی کو آسانی سے پیسے دے دیتا ہے؟ یہ ایک مرد ہی ہوتا ہے جسے کئی جانوں کو کھلانے پلانے کی فکر کرنا پڑتی ہے۔ بڑی اماں، اسے فوج میں بھیج دے، پتہ چل جائے گی اسے اپنی اصلیت۔ بڑا شوق ہے مردوں کی برابری کرنے کا۔ چے پدی کا شوربہ۔ مظہر چند لمحے قبل ہی لاؤنج میں داخل ہوا تھا۔ میچ کھیلنے کی وجہ سے بے حال ہو رہا تھا، شوز اتار کر بہت سکون سے بیٹھا تھا۔ بال بکھرے ہوئے تھے، کپڑوں پر پسینے کی واضح علامات تھیں۔ بڑے دعوے دار بنتی ہیں کہ برابری کا درجہ دو۔ خواتین میں کوئی بریڈ مین گزری ہے؟ وزیر اعظم بن کر گارڈ آف آنر کی سلامی لے سکتی ہیں، کسی بٹالین میں شامل ہو کر سلامی دے نہیں سکتی، اس لیے کہ سلامی دینے کے مرحلے سے پہلے لوہے کے چنے چبانے پڑتے ہیں۔ سیدھی سی بات ہے، ذرا سے گھر کے جالے صاف کرنے پڑ جاتے ہیں تو 2 دن کمر میں درد رہتا ہے۔ لڑکا بنیں گی؟ ہائے ہائے، ارے بس چپ، بولے ہی چلا جا رہا ہے۔ بڑی اماں نے ٹوکا۔ اس لیے بولے چلا جا رہا ہوں کہ دوسری طرف بولنے کے لیے کچھ نہیں ہے، وہ بھی ایک ہی تھا۔ کیوں نہیں ہے بولنے کے لیے؟ وہ مارے جوش کے اٹھ کر بیٹھ گئی۔
ساری دنیا کے مرد صرف فوج میں ہی نہیں جاتے، دوسرے کام بھی کرتے ہیں۔ کروڑوں مردوں کے ملک میں لاکھ سے اوپر فوجی ہوتے ہیں۔ عورتوں نے فالتو میں دنیا میں جگہ زیادہ گھیری ہوئی ہے، مگر فوج میں نہیں ملتی۔ کوئی آرمی میں ڈاکٹر ہو جاتی ہے تو پھولی نہیں سماتی، جیسے چیف آف آرمی سٹاف بن گئی ہو۔ مظہر دل کھول کر ہنسا۔ اتنی بے خبر نہیں ہوں کہ آپ آسانی سے بیوقوف بنا لیں۔ امریکہ کی فوج میں عورتیں بھی ہوتی ہیں، مردوں کے شانہ بشانہ ٹینکوں میں، ایئر کرافٹس میں، خود میں نے تصویریں دیکھی تھی۔ کویت و عراق کی جنگ جب ہوئی تھی۔ ریبا نے اپنی دانست میں گویا مظہر کو لاجواب کر دیا۔ مظہر ہنس ہنس کر دوہرا ہونے لگا۔ محترمہ، آپ نے تصویریں غور سے نہیں دیکھی غالباً۔ وہ ان امریکی فوجی عورتوں کی تصویریں تھیں جنہیں عراقی فوج نے جنگی قیدی بنا لیا تھا۔ خوب مزہ چکھا ہوگا فوجی بننے کا۔ بچوں کو یاد کر کے رو رہی ہوں گی کہ پتہ نہیں ان کے ابا نے فیڈر بنائی ہوگی یا پیالی ہی منہ سے لگا دی ہوگی۔ بڑی کہیں کی اسکول کی چھٹیاں نہ کر رہی ہو، پہلے ہی پڑھائی میں نکمی ہے۔ مہینے کا راشن ختم ہو گیا ہوگا۔ وہ تو دفتر سے دیر سے آتے ہیں، پتہ نہیں دکاندار نے ادھار کا تقاضا نہ کر دیا ہو۔ بڑی اماں بھی مسکرا دیں، پھر ایک دم سنجیدہ ہو گئیں۔ عورت تو پردے کی چیز ہوتی ہے، جانے دنیا کو کیا ہو گیا ہے۔ مرد نہیں رہے تھے ان کے ہاں لڑنے کو، یہ تو بہت غلط بات ہے۔ وہ جانے کیا سوچ کر افسوس کرنے لگی۔ انہی محترمہ کی طرح شوق ہوگا انہیں مرد بننے کا، مظہر نے چھیڑا۔ بھلا فطرت سے الجھنے کا فائدہ کیا؟ الجھنے سے فطرت بدل جاتی ہے؟ پھر مجھے محترمہ کہا، وہ چیخی۔ ہاں ویسے تو تم مرد نہیں بن سکتی، کیا پتہ حلق پھاڑنے سے بن جاؤ۔ بڑی اماں کو اس کی اونچی آواز پر سخت ناگواری محسوس ہوئی۔ میں پھر کہے دے رہی ہوں، جمال کے سامنے یہ الٹی سیدھی حرکتیں کرنے کی ضرورت نہیں۔ کیا کہے گا ہم لوگوں کے متعلق جب واپس ہندوستان جائے گا؟ کب آ رہے ہیں جمال بھائی؟ میرا مطلب ہے ڈیٹ کیا ہے؟ مظہر نے پوچھا۔ اظہر نے بتایا تو تھا، بڑی اماں سوچنے لگی۔ مجھے تو سیدھے سے جمال بھائی کو دیکھنے کا بہت شوق ہو رہا ہے، ریبا نے بڑے اشتیاق سے کہا۔ کیا مطلب بڑی اماں، کیا وہ دیکھنے کی چیز ہے؟ مظہر نے تعجب سے پوچھا۔ تم لوگوں کی انہی بے سروپا باتوں کی وجہ سے مجھے ہول اٹھتے ہیں، بچہ یہاں آ کر پریشان نہ ہو جائے۔ بڑی اماں ناراض ہونے لگی۔ بچہ؟ جب میں بچی نہیں ہوں تو وہ بچہ کیوں ہے؟ آپ ہی تو دن رات کہتی رہتی ہیں کہ تم بچی نہیں رہی۔ ریبا بولنے سے باز نہ رہ سکی۔ بڑوں کے لیے تو بچے ہی رہتے ہیں، تجھے تو زبان پکڑنے کی عادت ہے۔ زبان پکڑنے کی عادت ہے، ٹانگ کھینچنے کی عادت ہے، ٹانگ اڑانے کی عادت ہے، عادتوں کی تو ایک لمبی لسٹ ہے۔ مظہر نے بڑی اماں کے جملے کے ساتھ اضافہ کیا۔ ہر انسان کی کوئی نہ کوئی عادت ہوتی ہے، ریبا اطمینان سے گویا ہوئی۔ بدترین غلام ہوتے ہیں جو عادتوں کے غلام ہوتے ہیں، کیوں بڑی اماں؟ مظہر نے بڑی اماں سے رائے طلب کی۔ اور نہیں تو کیا، بڑی اماں نے بھی مظہر کو مایوس نہیں کیا۔ اسی لیے تو مجھے لڑکا بننے کا شوق ہے کہ لوگ لڑکوں کی ہر بات سے اتفاق کرتے ہیں۔ ہمارے ہاں پہلی لڑکی پر مٹھائی بٹتی ہے، مگر لڑکے 11 ہو جائیں تو 11 مرتبہ بٹتی ہے۔ ریبا منہ بنا کر کہہ رہی تھی۔ بڑی اماں بے ساختہ مسکرا دیں، بڑی شفقت سے ریبا کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ لڑکیاں تو بہت اچھی ہوتی ہیں، دم دم کی ساتھی، لڑکیوں سے ڈر نہیں لگتا، ان کے نصیب سے ڈر لگتا ہے۔ بیٹی ہی تو اپنی ہوتی ہے، بیٹے تو دنیا کے لیے ہوتے ہیں۔ بیٹی نصیب والی ہو، خدمت گزار ہو تو اس سے بڑی نعمت اور ہو ہی نہیں سکتی۔ ان کی آنکھوں میں پانی اتر آیا تھا، جانے وہ کیا سوچ رہی تھی۔ مظہر لاؤنج سے باہر جا چکا تھا، اس کے زینہ چڑھنے کی آواز لاؤنج تک آ رہی تھی۔ آج کوٹھی میں عجیب دھما چوکڑی مچی ہوئی تھی۔ بیگم صاحبہ اسلام آباد گئی ہوئی تھی، صاحب بینکاک چلے گئے تھے۔ جب بھی دونوں کے درمیان کوئی سنگین قسم کی لڑائی ہوتی تو یوں ہی ہوتا تھا، مہینوں ایک دوسرے کی شکلیں نہیں دیکھتے تھے۔ ماسی نے مومل کو مبارکباد دی تھی کہ اب بہت دنوں تک تیری پٹائی نہیں ہوگی۔ مومل کو خود بھی ایک خوشگوار تبدیلی ماحول میں محسوس ہو رہی تھی، یوں جیسے طویل قید سے رہائی ملی ہو، ورنہ جب سے وہ یہاں آئی تھی مسلسل اذیت ناک احساسات سے گزرتی رہتی تھی۔ چونک چونک پڑتی تھی کہ اب کچھ ہوا، اب کچھ ہوا۔ سارے ملازمین کے ہر سائز کے بچے لان میں موجود تھے، کسی کے ہاتھ میں پانی کا پائپ تھا، کوئی پٹھو واری کھیلنے کی نیت سے ٹھیکرے اکٹھے کرتا پھر رہا تھا۔ ہوش میں رہنا، یوں نہ سمجھنا کوٹھی میں کوئی نہیں ہے، مون صاحب ابھی یہی ہے، ماسی نے ہوشیار خبردار کے انداز میں تنبیہ کی۔ تو کیا ہوا، مون صاحب ہی تو ہے نا، کچھ نہیں کہیں گے وہ۔ مومل نے لاپرواہی سے شانے اچکائے۔ کہیں سے ٹھیکرے وہ بھی ڈھونڈ لائی تھی جو اس نے ماسی کے نواسے کو تھما دیے۔ سنی صاحب ہوتے تو دوسری بات تھی، ان سے تھوڑا ڈر لگتا ہے، مگر مون صاحب سے بالکل نہیں لگتا۔ کیوں؟ ماسی سن رسیدہ عورت تھی، اس کا چونکنا فطری تھا۔ اس نے تو کبھی مومل کو مون سے بات کرتے نہیں دیکھا تھا، پھر یہ اس طرح کیوں بولی؟ مون صاحب کا غصہ بہت خراب ہے، کبھی غلط فہمی میں نہ رہی ہو چھوکری، ماسی نے حفظ ماتقدم کے تحت کہا تھا۔ وہ بہت گہری نگاہ سے مومل کو دیکھ رہی تھی۔
اچھا ٹھیک ہے ماسی، مجھے سنی صاحب یا مون صاحب سے کیا لینا دینا، اب تم ہم سب بچوں کو کھیلنے دو۔ وہ اپنی فطری بے نیازی سے گویا ہوئی۔ کھیلو مگر لڑنا مت، اس نے تائید کی۔ کوئی شیشہ ویشہ مت توڑ دینا، وہ اندر جاتے ہوئے مزید تاکید کے ضمن میں کہہ رہی تھی۔ مومل گیند ہاتھ میں لیے بچوں کے تعاقب میں دوڑ رہی تھی۔ ڈرائیور کے کاکو پر اس نے نشانہ باندھا تھا، مگر یہ کیا، گیند تو مون صاحب کے سر سے جا ٹکرائی تھی جو پورچ کی سمت جا رہے تھے۔ سب بچے سہم کر اپنی اپنی جگہ کھڑے ہو گئے۔ کہاں کچھ دیر قبل کا شور کے کان پڑی آواز سنائی نہ دے رہی تھی، کہاں یہ عالم کے سانس تک رک رہے تھے۔ مون بچوں کی طرف آیا۔ کس نے پھینکی تھی گیند؟ اس کے تیور بری طرح بگڑے ہوئے تھے۔ مومل نے۔ باقی تھر تھر کانپ رہی تھی، مگر مومل بہرحال قدرے پرسکون تھی۔ مگر یہ کیا، چٹاخ چٹاخ 2 تھپڑ مومل کے رخساروں پر پڑے تھے۔ تمہارے باپ کا گھر ہے، کس نے اجازت دی تم لوگوں کو لان میں کھیلنے کی؟ بی آف فرام ہیئر، دفان ہو جاؤ۔ وہ اتنی زور سے دہاڑا کہ باقی تو دھپ سے نیچے ہی گر گئی۔ صورتحال اتنی ہیبت ناک تھی کہ کاکو جو ان سب میں خاصا جیتدار تھا، باقی کو بدحواسی میں گرتا دیکھ کر خواہش کے باوجود مسکرا نہ سکا، حالانکہ سخت گدگدی محسوس ہو رہی تھی۔ مومل ہکا بکا کھڑی مون کی سمت دیکھ رہی تھی جو پورچ کی سمت واپس پلٹ گیا تھا۔ ماسی کچن میں مصروف تھی، مگر کان تو اس کے لان کی طرف ہی لگے ہوئے تھے۔ یکدم سناٹے پر وہ افتاؤں خیزاں کیفیت میں باہر آئی تھی۔ ایک نگاہ اس نے خاموش کھڑے بچوں پر ڈالی اور دوسری خود بخود پورچ کی طرف اٹھ گئی۔ چوکیدار گیٹ کھول چکا تھا، گاڑی بڑی غیر ذمہ داری سے گیٹ سے باہر نکالی گئی تھی۔ پہیوں کی چرچراہٹ گویا چلانے والے کی ذہنی کیفیت بیان کر رہی تھی۔ کیا ہوا تھا؟ ماسی نے مومل ہی کی طرف دیکھا جو ابھی تک رخسار پر ہاتھ رکھے ششتر کھڑی تھی۔ ماسی، مون صاحب نے مومل کو خوب مارا۔ کاکو نے جی بھر کر نمک مرچ لگایا۔ نہیں ماسی، صرف 2 تھپڑ۔ کاکو سے چھوٹے انور عرف انو نے بھائی کے مبالغے پر ناپسندیدگی کا اظہار کرتے ہوئے فوراً تصحیح کی۔ مگر کیوں؟ ماسی خود بہت حیران تھی۔ اس نے مون صاحب کو بہت زور سے گیند ماری۔ کاکو جواب دینے میں پیش رہا۔ نہیں ماسی، خود بخود لگ گئی تھی۔ پانکی نے بہن کی بروقت مدد کی۔ کاکو کی شرپسندی اسے بہت کھل رہی تھی۔ کاکو باقی کی طرف متوجہ ہوا۔ باقی، تو کیوں گر گئی تھی؟ بچے کاکو کی شرارت پر ہنس ہنس کر لوٹ گئے۔ کچھ دیر پہلے کی کیفیت ماحول سے زائل ہونے لگی۔ اس کے نیچے زمین ہل گئی تھی۔ صاحب کی آواز بھی تو تیز تھی۔ ایک اور بچے نے تنگ کیا۔ باز نہیں آؤ گے تم لوگ؟ چلو بھاگو بدذات، مجھے بھی نکلوائیں گے ادھر سے۔ چل مومل میرے ساتھ اندر، وہ کسی گہری سوچ سے باہر آ کر ٹپٹ کر بولی۔ مومل خاموشی سے اس کے پیچھے چل پڑی۔ لگتا ہے تیرے نصیب میں ہی پٹنا ہے، تو یہاں کھیلنے نہیں آئی، تیرے غریب ماں باپ تجھے یہاں کام کو چھوڑ گئے ہیں۔ بے خبر، بھوک کی آگ نے ان کی مت ہی مار دی، یہ منحوس آگ ہے ہی ایسی۔ 1000 مرتبہ بولا تجھے، بس تو میرے ساتھ ساتھ رہا کر۔ اب اتنی بھی بچی نہیں رہی تو کہ کھیلے بغیر تیری روٹی ہضم نہیں ہوگی۔ وہ اسے ڈانٹتی ڈپٹتی کچن میں لے آئی۔ اور تو کیا کہہ رہی تھی کہ مون صاحب سے ڈر نہیں لگتا؟ کیا پہلے تجھ سے کبھی انہوں نے بات کی؟ ماسی کو ایک دم جیسے کوئی دھیان آیا۔ مجھے کیا پتا تھا ایسے ہیں مون صاحب، اس دن رات کو تو بڑے ہمدرد بن رہے تھے۔ مومل جیسے پھٹ پڑی۔ ماسی کا دل دھک سے رہ گیا۔ رات کو؟ کون سی رات کو؟ جس رات بیگم صاحبہ نے مجھے مارا تھا اس دن میں جلدی سو گئی تھی، برتن نہیں دھوئے تھے، تم اپنے بھائی کے گھر گئی ہوئی تھی، اس نے بگڑے انداز میں جواب دیا۔ کیا ہمدردی کی تھی انہوں نے تجھ سے؟ ماسی کی نگاہ اس کے چہرے پر جا کر جانے کیا ڈھونڈنے لگی۔ میری ناک سے خون بہہ رہا تھا، انہوں نے اپنے غسل خانے میں بھیجا تھا مجھے سر پر پانی ڈالنے کو، وہ بھول پن سے بتا رہی تھی۔ پھر؟ ماسی کا کلیجہ جانے کیوں کانپنے لگا۔ کیا پھر کیے جا رہی ہو؟ خون رک گیا تھا اور میں اپنے کوارٹر میں چلی گئی تھی، مومل چڑھ کر کہہ رہی تھی۔ اچھا، ماسی نے گہرا سانس لیا۔ آئندہ مجھے بتائے بغیر اوپر نہ جائیو، وہ بظاہر عام سے لہجے میں کہہ رہی تھی۔ کیوں؟ اوپر کوئی جن رہتا ہے، کھا جائے گا مجھے؟ وہ جھنجھلا گئی۔ بچوں کے سامنے مون صاحب نے 2 جڑے تھے، کیوں نہ جھنجھلاتی؟ ہاں کھا جائے گا، زبان بہت چلنے لگی ہے تیری۔ میں تو تجھے اپنی بیٹی سمجھتی ہوں، تبھی تو سمجھاتی ہوں۔ تو پیٹتی ہے تو مجھے دکھ ہوتا ہے۔ تو اور تیری بہن ادھر سب سے کمزور ہیں، اور نوکروں کو کیوں نہیں پیٹ ڈالتے یہ لوگ؟ نوکر اور غلام میں بہت فرق ہوتا ہے، ایسے پٹ کر کوئی نوکری نہیں کرتا۔ نوکریاں بہت محنت کر کے ادھر بھی کھانا، کہیں اور بھی کھانا، مگر تیرے اپنے ماں باپ فاقوں سے تنگ آ کر ادھر وقتی غلامی میں دے گئے ہیں۔ عمر بھر کی غلامی ہو تو لونڈی مالکوں کو حلال ہو جاتی ہے، مگر پھر بھی تو غلام نہیں ہے۔ ایک دن تیرا گھر بسنا ہے، بال بچے پالنے ہیں۔ ادھر اور دوسری جگہوں پہ گاؤں گوٹھوں سے بہت لڑکیاں آئی ہوئی ہیں، بہت کچھ دیکھتی ہوں، پر کیا کر سکتی ہوں؟ دیکھ مومل، تو اور باقی ساتھ عزت خیریت یہ دھوپ کاٹ لو، اللہ تمہیں آگے چھایا دے۔ اللہ یار مجھے روز تاکید کرتا ہے کہ تم دونوں بہنوں کا خیال رکھوں۔
मासी धुले हुए बर्तन कैबिनेट्स में लगाने के दौरान उसे समझा रही थी। मोमल सब कुछ सुन रही थी, मगर कुछ यूं कि गोया मासी कोई ऐसी ज़ुबान बोल रही हो जो उसकी समझ में ना आती हो, इसलिए कि वो तो वर्ताए हैरत में डूबी उसी निशान पर ठहरी हुई थी जहाँ मून के तमाचे खाकर अजियत भरी हैरत की इब्तदा हुई थी। अच्छे लोग हैं, आरफा ने अपनी राय शोहर तक पहुँचा दी। बहुत पुराना साथ है, किस्मत अच्छी है कि बच्चे सब लायक निकल गए। असल में तो इंसान की किस्मत यहीं देखी जाती है कि उसे औलाद से सुख मिला या नहीं। ताहिर अली ने अपने मखसूस थके थके लहजे में कहा, जो मुसलसल बीमारियों के सिलसिले की अता थी। ये तो है। आरफा के अंदाज में बड़ी तमानियत उतर आई थी। अम्मा को भी बुलवा लेती, वो भी देख लेती, आखिर बड़ी बूढ़ी हैं, उनके मशवरे बहुत कीमती हो सकते हैं, फिर वो तुम्हारी बुज़ुर्ग हैं। ताहिर अली ने आरफा की कोताही की निशानदही की। अम्मा को फुर्सत कहाँ, क्यों परेशान करूं, यूं भी उन्हें हमारे मामला से क्या दिलचस्पी हो सकती है। आरफा ने तलखी छुपाने की कोशिश करते हुए जवाब दिया। उस घर के मसले और तरह के और हमारे मसले और तरह के, मगर औलाद तो मैं भी हूँ, मगर मुझे कभी उनसे वो अहमियत नहीं मिली जो मेरा हक है। अगर उन्हें दिलचस्पी हो तो 100 बार बुलाऊं, मगर उनकी बला से आप किसी को भी अपनी बेटी दे दे, उन्हें क्या देख नहीं रहे मुझे मेरे मसाइल को। 2 जवान बेटियों का साथ है, ऐसी फ़िक्र करने वाली होती तो बात ही क्या होती। बड़ी आपा ड्राइवर भेजकर बुलवा लेती हैं, भाई मियाँ हवाई जहाज़ का टिकट भेज देते हैं। मेरी इतनी औकात नहीं, मैं कैसे लाऊं अपने घर। हाँ, मुझे नसीहतें वसीहतें करने की ज़रूरत नहीं, मेरे ज़ख्मों पर से खुरंड उतरने लगता है। शादी तय हो जाएगी तो बता देंगे, आ जाएंगी मेहमानों की तरह जैसे आती हैं हमेशा। इतने बुरे गुमान ठीक नहीं होते। उनकी उम्र देखो और जिम्मेदारियां देखो। कभी किसी ने उनके दुख जानने की कोशिश की? हर शख्स सिर्फ उन्हीं से तवक्को रखता है। जवानी में बेवगी के इम्तिहान से गुजरी हैं, वो अपने दुख किससे कहें। ताहिर अली ने सास की बाबत कलमाए हक मुँह से निकाला। आरफा खामोश सी होकर रह गई। जब दुख सताते हैं तो अल्लाह याद आता है या माँ? वो अफसुर्दगी से सर झुकाकर कुछ सोचने लगी। मेरे ख्याल में उनसे मशवरा ज़रूर कर लो, वरना उन्हें बहुत दुख होगा। ताहिर अली ने फिर कहा। वो क्या कहेंगी? यही कि हाँ ठीक है। वो तो नहीं कहेंगी जो मैं सुनना चाहती हूँ। आरफा ने उसी पसमर्दा कैफियत में जवाब दिया। तो फिर गलती तुम्हारी है, तुम उनसे वो उम्मीदें क्यों बांधती हो जो उनके बस में नहीं। ताहिर अली ने समझाया। खैर इतनी बेइख्तियार भी नहीं है। आरफा ने फिर इख्तलाफ किया। तुम उनसे बात करके तो देखो, क्या खबर कुछ बोल पड़े। यही तो मुनासिब मौका है उनके दिल की बात जानने का। ताहिर अली ने फिर पते की बात समझाई। हाँ, आप भी ठीक कह रहे हैं, वाकई यही तो मौका है। आरफा की समझ में बात आ ही गई। ताहिर अली ने भी सुकून का सांस लिया। बड़ी अम्मा, आरफा पुप्पो आई हैं। रीबा हस्बे आदत चिल्लाकर इतला दे रही थी। बड़ी अम्मा के हाथ से सेनी छूटते छूटते बची। तौबा है, यूं चीखती है जैसे तिबले जंग बजा रही हो। वो हाँपती कांपती किचन से बाहर निकलते हुए बड़बड़ा रही थी। नाम ज़रूर लेगी जुड़वा, छोटी पुप्पो नहीं कह सकती। उन्होंने रीबा को झाड़ पिलाई। अस्सलामुअलैकुम अम्मा। आरफा चादर उतारकर बड़े तकल्लुफ़ से सलाम करने लगी। वालेकुम अस्सलाम, जीती रहो, ठीक हो ना? जी अल्लाह का शुक्र है, आप सुनाएं। वो चादर उतारते हुए एक तरफ रखी कैन की कुर्सी पर बैठ गईं। अल्लाह खुश रखे। ताहिर और बच्चियां खैरियत से हैं ना? वो अपने मखसूस तख्त पर बैठ गईं। जी सब ठीक हैं। गर्मी भी खूब पड़ रही है। जाओ रीबा, अब्दुल करीम से कहो ठंडे का बंदोबस्त करे। उन्होंने सर पर खड़ी रीबा को काम से लगाया। रीबा फ़ौरन दौड़ गई। उसका अपना भी दिल चाह रहा था कोल्ड ड्रिंक पीने को। बहुत दिनों बाद माँ की याद आई। इजहार से कितनी मरतबा कह चुकी हूँ कि किसी रोज़ मुझे आरफा के घर ले चल। उनके अपने धंधे ख़त्म नहीं होते। पढ़ाइयाँ लिखाइयाँ, कंप्यूटर यूँ भागे दौड़ते फिरते हैं गोया दुनिया इन्हीं के कंधों पर धरी हो। माँ और पूरे घर में घुसते नहीं जाने की तैयारी साथ होती है। अजहर की तो नौकरी ही ऐसी है, शिफ्टें लगती रहती हैं। मज़ाहिर का कारोबार नया नया है, उसे खाने पीने तक का होश नहीं होता। जब पूछो खाने का तो जवाब मिलता है खा लिया है या भूख नहीं है। आजकल सवेरे सवेरे हरीरा बनाकर दे देती हूँ। 17-18 घंटे मसरूफ़ रहता है। आखिर दिमाग ही तो है। 2 जगह की मसरूफियत। कह तो रहा था काम जम जाए तो नौकरी छोड़ दूंगा। वैसे तो उसकी सरकारी नौकरी भी बहुत अच्छी है, मगर पता नहीं आजकल बच्चों को क्या हो गया है, चंद हज़ार में इनके गुजारे नहीं होते। बड़ी अम्मा बड़ी तफसील से शुरू हुई। हाँ अम्मा, खुशहाली का अपना सरूर है। इंसान को शायद इस सरूर के बाद रिश्तों के बंधन भी बोझ लगते हैं। गरीब सफ़ेद पोश रिश्तेदारों से मिलते हुए यूं भी भरम वालों की शायद तौहीन होती है। कैसी बातें करती हो आरफा? वो तुम्हारे अपने हैं। जो उन पर पड़ी अल्लाह किसी पर ना डाले। उनकी फूफियों को तो सबसे ज़्यादा उनका हमदर्द होना चाहिए। बड़ी अम्मा ने मुरादाबादी पानदान अपने करीब खिसकाते हुए बेटी को टोका। अल्लाह इनको खुश रखे, माशाल्लाह अपने अपने पाँव पर खड़े हो चुके हैं, दूसरों का सहारा बनने के लायक हो चुके हैं। कभी भी इतना भी नहीं होता कि गरीब फूफी को भी जाकर सूरत दिखा आएँ।
کیا مجھے اس بات کا شکوہ نہیں کرنا چاہیے؟ آپ کو تو گاڑی کی سہولت بھی ہے کہ آپ آ نہیں سکتی۔ عارفہ کے بدگمان دل کو کس طرح قرار آتا۔ اے بیٹی، چاند کی شادی ہوئی تھی تو سوچا تھا بہو آ گئی ہے، مجھے بھی اس گھر کی فکروں سے آزادی ملے گی، مگر وہ اللہ کی مرضی سے امریکہ چلا گیا۔ اس کی روزی اس زمین پر لکھی تھی، نئی نئی شادی تھی، اب کیا کہتی کہ دلہن کو یہیں چھوڑ جاؤ؟ اور پھر کہتی بھی کیوں؟ بہو بیٹے کے لیے تو آتی ہے، کوئی کچھ کہے مجھے یہ بات اچھی نہیں لگتی کہ بیوی اپنے شوہر سے دوسروں کی وجہ سے دور رہے۔ اپنے شوہر کا خیال رکھنا ہی اس کی پہلی ذمہ داری ہوتی ہے۔ وہاں وہ اس کی گرہستی سنبھالے بیٹھی ہے، ظاہر ہے ہمارے اپنے بچے ہی کو آرام ہے۔ اظہر برسوں پہلے کہیں دیکھ چکا ہے، پوچھتی ہوں تو کہتا ہے بتا دوں گا، فی الحال شادی نہیں کر سکتا۔ ادھر کچھ دیر ہے، مظاہر تو پٹھے پر ہاتھ ہی نہیں دھرنے دیتا کہ ابھی مجھ سے اس موضوع پر کوئی بات نہ کریں۔ اب بولو بڑی اماں کیا کرے؟ ظہیر کا تمہیں پتہ ہی ہے کہ اس کے ساتھ کیا ہوا، تمہاری بڑی بھاوج نے کیا کیا ہمارے ساتھ، جب سے انہوں نے نشاط کی شادی اپنے بھائی کے ہاں کی ہے اس کو کیسے چپ لگی ہے۔ آخر بچپن کی بات تھی، ایک روز میں نے پھر بھی بڑی ہمت کر کے اس سے کہا تھا کہ جو ہونا تھا ہو چکا، اب دل سے لگائے رکھنے میں تمہارا اپنا ہی نقصان ہے۔ مہنور بھی گھر کی بچی ہے۔ عارفہ کا دل بڑی تیزی سے دھڑکا، وہ ماں کو بغور دیکھنے لگی۔ بولا مدت سے ایک نام اپنے ساتھ وابستہ رہا، کبھی کہیں اور دھیان ہی نہیں گیا، اور مہنور کو تو میں ہمیشہ حقیقی بہن ہی سمجھتا رہا ہوں، ریبا کی طرح چھوٹی بہن۔ یہ نقش میرے ذہن سے کبھی مٹ نہیں سکتا، میرا ذہن اس کے ساتھ نئے رشتے کو قبول ہی نہیں کر سکتا۔ عارفہ کے چہرے پر سایہ سا لہرا گیا، انہوں نے بڑی شرمندہ سی نگاہ ماں پر ڈالی۔ ٹھیک ہی تو کہتے ہیں طاہر علی، بوڑھی دادی بھلا کیا کر سکتی ہے؟ یہ دیکھیں پھپھو، فالسے کا شربت ہے، خود بنا کر لایا ہوں۔ ریبا بڑی چہکتی ہوئی لاؤنج میں داخل ہوئی۔ بتاؤ، فالسے کا شربت بنانے بیٹھ گئی؟ اتنی دھوپ میں پھوپھی آئی ہے، خدا معلوم کتنی پیاس لگ رہی ہوگی، میں تو اٹھ کر عبدالکریم کی خبر لینے ہی والی تھی۔ بڑی اماں نے ٹرے اس کے ہاتھ سے لیتے لیتے سلواتیں بھی سنا ڈالی۔ چھوڑے اماں، کیوں ڈانٹ رہی ہیں، ایک تو اس نے اتنی محنت کی۔ عارفہ نے بہت محبت سے ریبا کے چہرے پر نظر ڈالی۔ ہاں بس یہی محنتی رہ گئی ہے جہاں بھر میں، اتنی سمجھدار تو ہونا چاہیے کہ کون مہمان کتنا چل کر آیا ہے، کہاں سے آیا ہے، اسے کتنی پیاس لگی ہوگی، موسم، وقت، ہر بات کا دھیان ہونا چاہیے۔ کوئی زیادہ دیر تو نہیں ہوئی پھپھو؟ اس نے تائید طلب نظروں سے عارفہ کو دیکھا۔ نہیں، بالکل دیر نہیں ہوئی، ہمیں تو باتوں میں پتہ بھی نہیں چلا۔ ماشاءاللہ اب تو گھر کے کام کرنے لگی ہے۔ اے ہاں، کام یوں کہو کہ کچھ سوچ گئی، مرد بنی بس لیفٹ رائٹ کرتی رہتی ہیں، عقل سے پیدل۔ تم اس کا یہ آؤں گا جاؤں گا چھڑاؤ تو بات ہے۔ بڑی اماں نے گویا چیلنج کیا۔ آپ کیوں فکر کرتی ہیں، خود ہی سمجھ آ جائے گی کچھ دنوں میں۔ انہوں نے بہت محبت سے ریبا کو دیکھا۔ اے اللہ، ماری جانے کب آئے گی، جب خوب ذلیل ہو چکے ہوں گے ہم۔ پرسوں مظاہر کے پارٹنر نے حال احوال پوچھا تو بولی میں تو انجینئر بنوں گا۔ بیچارہ گھبرا گیا، بولا اسے لڑکیوں کے کپڑے کیوں پہناتے ہو، کسی نفسیات کے ڈاکٹر سے علاج کراؤ۔ بیچارہ مظاہر جی بھر کے شرمندہ ہوا ہوگا، پر اسے کیا؟ پھر مظاہر نے کیا جواب دیا؟ عارفہ کی ہنسی بے ساختہ تھی۔ جواب کیا دیتا؟ بولا کپڑے تو ٹھیک پہنتی ہیں، بولتی غلط ہے محترمہ۔ بڑی اماں جیسے جل کر بولی۔ ہاں ریبا، اب تم بڑی ہو رہی ہو بیٹی، اب یہ سب عجیب لگتا ہے، لوگ کیا کہتے ہوں گے۔ میں لوگوں کی پرواہ نہیں کرتا پھپھو، میری عادت ہو چکی ہے، اس نے لاپرواہی سے جواب دیا۔ اے ہٹاؤ عارفہ، یہ نہ سنبھلنے کی، تم اپنے سناؤ، شمسہ کی پڑھائی کیسی جا رہی ہے؟ مہنور تو استانی بن گئی ہے، اس کا کچھ سوچا؟ بڑی اماں نے لا یعنی بحث سمیٹ کر بات کا رخ موڑا۔ اسی وجہ سے تو آئی ہوں، رشتہ آیا ہے مہنور کا۔ اچھا؟ بڑی اماں یکدم گویا مستعد ہو گئیں۔ ان کے ساتھ کام کرتے رہے ہیں، ان کا بیٹا ہے، سرکاری ملازم ہے، MSc کیے ہوئے ہے، اگلے اتوار کو جائیں گے ہم لوگ۔ آپ کے پاس بھی اسی لیے آئی ہوں کہ آپ بھی ساتھ چلیے گا، لڑکا بھی دیکھ لیجئے گا اور گھر بار بھی۔ جیتی رہو، اللہ خوشیاں دکھائے۔ آ جاؤں گی، مظاہر سے کہہ دوں گی وہ ڈرائیور کے ساتھ گاڑی بھیج دے گا، اسی گاڑی میں لڑکے والوں کے ہاں بھی چلے جائیں گے، واپس تمہیں بھی گھر چھوڑ دیں گے، تم بھی راستے کی پریشانی سے بچ جاؤ گی۔ اتنی دیر تک موٹر مصروف رہے گی، مظاہر کو پریشانی نہیں ہوگی۔ عارفہ نے اپنے چہرے پر پھیلتی اداسی کو دوسرا رنگ دینے کی کوشش کی۔ اے ماشاء اللہ، اسے دفتر میں گاڑیوں کی کیا کمی، ایک دن کو پریشان ہو لے گا تو کیا فرق پڑ جائے گا اسے، اب اتنا تکلف بھی نہ کیا کرو۔ بڑی اماں نے ٹوکا۔ اگلے مہینے تک کیا آپا کی شادی کر دیں گی پھپھو؟ بڑی اماں، لڑکا دیکھنے میں بھی جاؤں گا۔ ریبا جو بڑے غور سے سن رہی تھی، وہ ایک وقت دادی پھپھو سے مخاطب ہوئی۔ ابھی شادی کی بات کہاں، ابھی تو لڑکا دیکھنے جائیں گے، پھر کچھ سوچیں گے۔ وہ اس کی بےتابی پر بڑی اداسی سے مسکرائی تھی۔ اور کچھ عطا پتہ ان لوگوں کا؟ بڑی اماں نے فطری دلچسپی کا مظاہرہ کیا۔ ہاں پٹھان ہیں، درمیانی حیثیت کے مالک ہیں، عارفہ بولی۔ ہاں وہ کیا کہاوت ہے، شیخوں کی شیخی پٹھانوں کی ٹر، خیر اللہ مالک، ذات پات بھی کوئی معنی نہیں رکھتی اگر انسانیت ہو، تہذیب ہو۔ بڑی اماں نے بڑے نپے تلے انداز میں کہا۔
बहरहाल अल्लाह से अच्छी उम्मीद रखो, अल्लाह बेहतर करेगा। अभी बड़ी भावज से तस्करा ना करना, बात बिगाड़ तो सकती हैं, संभाल तो नहीं सकती। सामने चले गए तो वारिसत के, वरना तू कौन मैं कौन। बड़ी अम्मा ताई जान को कह रही हैं, पता नहीं आप उन्हीं को क्यों कहती रहती हैं, कुछ ना कुछ। उस दिन आप कह रही थी कि 100 गज़ फाड़ें एक ना वारें। ताई जान ही को तो कह रही थी, पता नहीं आपको क्यों अच्छी नहीं लगती, इतनी तो खूबसूरत है। रीबा की ज़ुबान में फिर खुजली हुई। देख रही हो आरफा, क्या कैंची की तरह चलती है। बड़ी अम्मा का पारा हाई हो गया। आरफा बेसाख्ता हंस पड़ी। छोड़े अम्मा, वैसे रीबा तुमने फालसे का शरबत बहुत मज़ेदार बनाया है। शुक्रिया फूफो। बड़ी अम्मा तो कभी मेरी तारीफ़ ही नहीं करती, वो मुंह बसोर कर कह रही थी। हालांकि आपके सामने 1.5 गिलास पिया है बड़ी अम्मा ने, मगर एक लफ्ज़ नहीं कहा कि अच्छा बना है या ख़राब। वो मज़ीद गोया हुई। ये लो, बेटी गिलास गिन रही है, तू नौबत तो आने दे कि कोई दूसरा कुछ बोले। वो भी बिलाखिर मुस्कुरा दी। हाँ, तुम्हें बताना तो भूल ही गई, सदरुद्दीन का लड़का जमाल भी आ रहा है हिंदुस्तान से। मान बड़ी अम्मा को ध्यान आया। अच्छा, कब? सदरुद्दीन भाई खुद नहीं आ रहे? आरफा ने बड़ी दिलचस्पी का इजहार किया। वो कहाँ आ सकता है, उसकी आंखों का ऑपरेशन हुआ था, तब से बेचारे के साथ कोई ना कोई मसला रहता है। अगले महीने की 6 को पहुँचेगा जमाल। फूफो, बड़ी अम्मा कह रही थी कि जमाल भाई बहुत सीधे हैं, मैंने आज तक कोई सीधा आदमी नहीं देखा, पहली दफ़ा देखूंगा। फिर उसकी रगे शरारत भड़की। अरे मैया, मैं तो बोल कर फंस गई। कहीं जलील ना करा दीजिए कल के बच्चे के आगे। बड़ी अम्मा सचमुच परेशान हो गई। अरे नहीं अम्मा, अब ऐसी बेवकूफ़ भी नहीं है। आरफा ने हंसते हुए रीबा की सिमत देखा, जो बड़ी अम्मा के पहलू में बैठी शरारत से मुस्कुरा रही थी और कटे हुए बालों को पेशानी से समेट कर बाकायदा हाथ से रोके हुए थी। देखने वाला पहली नज़र में यही समझता कि सर पकड़े बैठी है। उन्हें बेइख्तियार जाने क्या, वो अपनी जगह से उठी और दोनों हाथों में उसका चेहरा थामकर पेशानी चूम ली। चंद कतरे आंखों से टपक कर रीबा के चेहरे पर गिर गए। अम्मा, इसे खेलने दें, हंसने दें, इसका बचपन जितनी देर ठहरा रहे गनीमत है। रीबा बहुत ताज्जुब से आरफा की आंखों में अचानक उतर आने वाली नमी को देख रही थी। बड़ी अम्मा अपने पानदान में झांक ताक कर रही थी, जैसे वो आरफा से नज़र ना मिला पा रही हों। भला की अफरा तफरी है हमारी ज़ात में, लेकिन हमें बेध्यानी में भी तेरा ध्यान रहता है। आज वो उसे मोड़ पर नज़र नहीं आया था। अजीब सा इत्मीनान उसकी ज़ात में दर आया था। वो जाने किस सोच में थी कि कब से ये शेर उसके एसाब पर पत्थर की तरह लगा था। दिल उछलकर हलक में आ गया था। कदम उठाना गोया कोई मरहला हो गया था। खूबसूरत लोगों के रिश्ते तो आते ही रहते हैं, रिश्ते आने पर हमें कोई एतराज़ नहीं। एतराज़ तो जब होगा जब किसी रिश्ते को कबूल कर लिया जाएगा। हमारे एतराज़ को ध्यान में रखिएगा। वो उसके पहलू ब पहलू चल रहा था और महानूर की आती जाती सांसें भारी होने लगी थी, जैसे वो कोई वज़न घसीट रही हो। वो उसकी धमकी को अच्छी तरह महसूस कर सकती थी। ग्रीन पैंट, लाइट ग्रीन शर्ट, मखसूस रेड स्कार्फ और डार्क ग्लासेस में वो डॉन की वाज़ेह तस्वीर नज़र आ रहा था। आज तो उसके हाथ में बहुत कीमती ब्रीफ केस भी था। जाने कहाँ की तैयारी थी। उसके हलक में कांटे पड़ चुके थे, जबकि वो बहुत कुछ कहना चाहती थी। जी भर के बुरा भला कहना चाह रही थी, मगर एक लफ्ज़ उसकी ज़ुबान से ना निकल सका। और खैरियत से तो हैं ना आप? वो बड़ा लगा सगा बना खैर खैरियत पूछ रहा था। महानूर को ज़ब्त मुश्किल हो रहा था। चंद मिनटों बाद ही रोड आ गया था। उसने मतवाहिश नज़रों से इधर उधर देखा। आया किसी ने उसे उसके साथ चलते बात करते तो नहीं देख लिया। उसे सड़क क्रॉस करने का मरहला दरपेश था, इसलिए रुकना पड़ा। यह देखकर उसकी जान में जान आई कि वो दाएं तरफ पड़ रहा था। उसने कनखियों से उस तरफ देखा। एक स्याह लग्जरी कार का पिछला दरवाज़ा खुला हुआ था, जैसे कोई उसका मुंतज़िर था। वो चंद सानियों को ड्राइविंग सीट वाले दरवाजे पर रुका, कुछ कहा और खुले दरवाजे में दाखिल हो गया। और दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ जहार सू सुनी गई। वो सड़क क्रॉस करने की नीयत से ट्रैफिक का जायज़ा ले रही थी कि वही कार धूल उड़ाती बिल्कुल उसके करीब से गुजर गई। उसका दिल सूखे पत्ते की तरह कांप गया। बहुत सारी पड़ी हुई खबरें कानों में गर्दिश करने लगीं। मुख्तलिफ अगवा के केस के राह चलती लड़की को गाड़ी में खींच लिया। उसकी हथेलियाँ पसीने में तरबतर हो गईं। जाने किस तरह खुद को घसीटती हुई स्कूल में पहुंची थी। असेंबली हो चुकी थी, बच्चे कतार दर कतार क्लासों में जा रहे थे। उसने स्टाफ रूम में दाखिल होकर पंखा चलाया और टेबल पर पर्स फेंक कर खुद सोफे पर गिर गई। इतनी हिम्मत नहीं थी कि चादर उतार कर ईजी हो जाए। इसी दौरान टीचर्स अपनी अपनी बोलियां बोलती हुई स्टाफ रूम में दाखिल हुईं, पनी सवरी फुल मैचिंग के साथ। किसी के बालों में लिबास के हमरंग क्लिप थे तो किसी ने गज भर कपड़ा हेयर बैंड के नाम पर जूड़े पर लपेट रखा था। आंखों में काजल, होंठों पर लिपस्टिक, छन छन बजती चूड़ियाँ, हंसती खिलखिलाती। महानूर ने अपनी सूनी कलाइयाँ देखीं। बाएं कलाई पर सस्ती सी रिस्ट वॉच बंधी हुई थी, जिसे वो आए दिन ठीक कराती रहती थी। ज़िंदगी में आखिरी बार लिपस्टिक जाने कब लगाई थी याद नहीं था। 22 रुपये मीटर वाला सूती 3 पीस सूट
सादा सी फ्लैट बाटा की चप्पल जो पायदारी के नुक्ता नज़र से पिछले बरस खरीदी गई थी। ऐसी क्या ख़ास बात है मुझ में? शायद वो मेरी सफ़ेद पोश हैसियत की वजह से मुझे बहुत कमज़ोर ख्याल करता है, इसीलिए तंग करता है। संगदिल और जालिम लोगों को कमज़ोरों पर ही हाथ डालना होता है। अरे भाई, ये एक ऐसी चुप लगी है, ना सलाम ना दुआ। टीचर्स के ग्रुप में उसकी खामोशी ने गोया खलबली मचा दी। हर जगह काम करने वालों के अपने कुछ मामूल के तकल्लुफ़ात होते हैं जो जॉब का ही हिस्सा होते हैं। ए चांद के नूर यानी कि चांदनी, आज तुझे गौन सा लग गया है क्या? एक कोलीग सबा जो अपनी जिंदा दिली की वजह से बहुत मकबूल थी, वो धप से उसके पहलू में बैठ गई। क्या लड़के वालों ने कोई गड़बड़ कर दी है? उसने सरगोशी के अंदाज में पूछा। अरे नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, वो फीके से अंदाज में मुस्कुराई। छुट्टी की वजह उसने फ़ोन पर सबा ही को बताई थी। फिर तबीयत ठीक नहीं है? उसने खोजती नज़रें उसके चेहरे पर जमा दी। उसे एक में ही आफियत नज़र आई। तो एक छुट्टी और कर लेती, कह देती आज एक और पार्टी प्रपोज़ल लेकर आ रही है। मैडम प्रपोज़ल केस पर बड़ी सॉफ्ट हो जाती हैं, खुद ओवर एज हो रही हैं ना। बहरहाल इस लिहाज से बहुत बड़ा दिल है, वरना वो जेलसी फील भी कर सकती हैं। अगर ये कोई साइकी प्रॉब्लम है तो बहुत पॉजिटिव है। बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम होना चाहिए, सोसाइटी थोड़ी सी बैलेंस हो जाएगी। वरना जिसे देखो दूसरे की टांग खींचने के चक्कर में नज़र आता है। बस वो आने ही वाली हैं कान खींचने, इसलिए कि क्लासों में बहुत शोर हो रहा है। दूसरी कोलीग महनाज ने उसे होशियार किया। अरे बाप रे, सबा जल्दी से खड़ी हो गई। आज तुम्हारा कोई पीरियड फ्री है? नहीं, आज मैं फ्री नहीं हूँ, महानूर ने बहुत आहिस्तगी से जवाब दिया। कोई पीटी वीटी? वो जाते जाते फिर रुकी। नहीं, महानूर ने नफ़ी में जवाब दिया और उठ खड़ी हुई। मेरा तीसरा पीरियड फ्री है, मैडम से बात कर लो, मैं तुम्हारा पीरियड ले लूँगी, तुम्हें कुछ रेस्ट मिल जाएगा। ओके? वो दरवाजे से बाहर निकलकर मुखातिब हुई। थैंक्स, उसने तशक्कुर भरी निगाहों से सबा को देखकर कहा और ख़ुद भी अपनी जगह से उठकर दुपट्टा दुरुस्त किया और बैग उठाकर क्लास लेने चल दी। जहन इतना मुंतशिर था कि अटेंडेंस लेते वक्त एक नाम 3-3 दफ़ा ले लिया। बच्चे प्रेजेंट मिस, यस मिस, प्रेजेंट प्लीज़ कहते कहते आजिज़ होने लगे और हैरत से उसे देखने लगे। मामूल से कहीं ज़्यादा सन्नाटा क्लास में छा गया। उसने रजिस्टर से सर उठाकर बच्चों पर नज़र डाली तो उन्हें अपनी सिमत देखते पाया और जैसे एकदम संभल गई और सर झटक कर फिर मसरूफ़ हो गई। हाज़िरी के बाद वो खड़ी हो गई और पढ़ाने की तैयारी करने लगी। उसे कैसे खबर हुई कि कोई रिश्ता आया है? जाने क्यों उसे एकदम अपना दिल डूबता महसूस हुआ। ज़हनी रो फिर बहक गई थी। या अल्लाह, मैं क्या करूं? क्या अब्बा जान को बता दूं या ज़हीर भाई और मज़ाहिर भाई तक बात पहुंचा दूं? आखिर अप्रोचफुल हैं, क्या मेरे लिए कुछ नहीं कर सकते? मिस, चाक टेबल पर है, क्लास मॉनिटर ने मतवज्जा किया। वह चौंक पड़ी। अजीब खजालत भरी मुस्कुराहट उसके लबों पर आ गई थी। वो ब्लैक बोर्ड के सामने खाली हाथ खड़ी थी, जबकि अंदाज ऐसा था गोया कुछ लिखना चाहती है। उसने खुद को इतना बेबस महसूस किया कि दिल चाहा फूट फूट कर रो दे। मगरिब से कुछ बात का अमल था। मालकन की गैर मौजूदगी के सबब नौकरों की भी गोया ईद हो गई थी। जाने कहाँ गायब थे। ये इत्तफाक था कि एहसास ज़िम्मेदारी सनी आज शाम को ही आ गया था। बाकी ड्राइवर के क्वार्टर में उसके बच्चों के साथ खेल रही थी और मासी मोमल को बर्तनों के ढेर पर खड़ा करके जाने कहाँ दोस्तियाँ निभाने पहुँची हुई थी। मोमल ने सनी की आवाज़ सुनी थी, मगर उसे मासी की हिदायत अभी याद थी कि ऊपर नहीं जाना है। वो बहरी बनी बर्तन धोती रही। सनी की आवाज़ चीखों में तब्दील हो गई, मगर वो टस से मस ना हुई। हालांकि दिल चाह रहा था दौड़कर ऊपर पहुंच जाए। मुझे क्या पूछेंगे तो कह दूंगी कि मासी ने मना किया था। तभी उसने जीना उतरते तेज़ कदमों की आवाज़ सुनी। अब सनी की आवाज़ मज़ीद करीब से आ रही थी। यू डैम, तुम्हारे कानों के पर्दे क्या फट चुके हैं? उसने सिंक के आगे खड़ी मोमल को अपनी जानिब बाजू से पकड़कर मोड़ा और एक जन्नाटेदार थप्पड़ रसीद किया। मोमल के हाथ से शीशे का ग्लास छूट गया। गोया दोहरा अजाब। दूसरा थप्पड़ पहले से भी ज़्यादा करारा था। मोमल की आंखों के सामने तारे नाच गए। साहब, मुझे मासी ने ऊपर जाने से मना किया था। वो अगले थप्पड़ के खौफ से जल्दी से बोल पड़ी। क्यों, क्या तकलीफ़ है बुढ़िया को? और ख़ुद कहाँ मर गई है? ऊपर क्या आग लगी हुई है? जलकर मर जाओगी? सनी को गुस्से ने पागल किया हुआ था। मोमल ने फटी फटी आंखों से सनी की तरफ देखा। उसकी आंखें गैर मामूली सुर्ख हो रही थीं। अंदाज में बहुत नुमाया तब्दीली थी, जैसे वहशत में घिरा हो। बर्फ़ के क्यूब्स लेकर ऊपर आओ, हरी अप, और जैसे ही बुढ़िया आए मुझे खबर करो, और जब तक मैं ना कहूँ नीचे नहीं आओगी। जल्दी करो, वो कहकर वापस पलट गया। उसने कांपते हाथों से फ्रिज खोलकर आइस क्यूब्स निकाले और ऊपर दौड़ गई। सनी के बेडरूम का दरवाज़ा खुला हुआ था। वो लड़ती हुई अंदर दाखिल हुई। वो बिस्तर पर नीम दराज सिगरेट सुलगाने में मगन था। उसने पहली मर्तबा उसके हाथ में सिगरेट देखी थी। हर कश के बाद उसकी कैफियत तब्दील हो जाती थी। ये सारे क्यूब्स जग में डाल दो, बिल्कुल भी ठंडा नहीं है पानी और मैं जल रहा हूँ। गाली दी। दरवाज़ा बंद करो, एसी की कूलिंग वेस्ट हो रही है। मोमल ने बौखलाकर दरवाज़ा ज़ोर से बंद कर दिया और वापस पलट कर क्यूब्स जग में डाल दिए।
کیوں منع کیا تھا بڑھیا نے تمہیں اوپر آنے کے لیے؟ اس نے ایک جھٹکے سے اپنی شرٹ کے گریبان میں ہاتھ ڈال کر کھینچا۔ سارے بٹن ٹوٹ کر بیڈ پر بکھر گئے۔ خود تکیے پر ڈھہ گیا۔ او جاہل اسٹوپڈ، گلاس میں پانی ڈالو۔ وہ جیسے اپنے آپ میں نہیں تھا۔ مومل خوف سے تھر تھر کانپ رہی تھی۔ بمشکل گلاس میں پانی انڈیلا اور اس کی طرف یوں بڑھایا جیسے پکڑاتے ہی بھاگ لے گی۔ میں پوچھ رہا ہوں کیوں منع کیا تھا بڑھیا نے؟ وہ اتنی زور سے دہاڑا کہ ایک لمحے کو اس کے دل کی دھڑکن تھم گئی۔ آپ ان سے ہی پوچھ لینا صاحب، اس نے بمشکل حلق تر کرتے ہوئے کہا۔ میں تم سے پوچھ رہا ہوں، ساتھ ہی گالی دی۔ وہ آ گئی ہوگی، بلا کر لاؤں صاحب؟ خوف سے اس کی ٹانگیں اس طرح کانپ رہی تھی کہ لگتا تھا اب گری کہ تب گری۔ میں ممی سے بھی زیادہ تیرا حشر کر سکتا ہوں، اس بڑھیا کو تو میں ابھی نکالتا ہوں دھکے دے کر۔ جواب تجھ سے لینا ہے۔ وہ اشتعال کی حدود پار کرنے لگا۔ صاحب مجھے معاف کر دو، آئندہ ماسی کی بات نہیں مانوں گی۔ اس نے بے بسی سے ہاتھ جوڑ دیے۔ میں پوچھ رہا ہوں کیوں منع کر رہی تھی ماسی؟ اس نے تجھے وجہ بھی بتائی ہوگی۔ اس کے انداز میں کوئی تبدیلی واقع نہیں ہوئی۔ صاحب، مومل پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ رو کیوں رہی ہے انوسینٹ فیری؟ واٹ اے پریٹی نیم، مومل۔ اس نے فٹافٹ ایک سانس میں پانی کا پورا گلاس خالی کر دیا۔ اور پانی ڈالو اس میں۔ وہ دوبارہ ٹیک لگا کر بیٹھ چکا تھا اور سگریٹ کے گہرے گہرے کش لگا رہا تھا۔ مومل نے گھبرا کر جلدی سے حکم کی تعمیل کی۔ میں تجھے بتاؤں بڑھیا کیوں منع کر رہی تھی؟ باقی وہ دیوانہ وار پورچ سے اندر آنے والے راستے پر دوڑ رہی تھی۔ کسی سے اس بری طرح ٹکرائی تھی کہ جس سے ٹکرائی تھی وہ بھی گرتے گرتے بچا تھا۔ اس لیے یہ بھی نہیں دیکھا کہ کس سے ٹکرائی۔ دوبارہ دوڑنے کے لیے ایڑ لگائی مگر دوڑ نہ سکی۔ اس کا بازو کسی کے ہاتھ میں تھا۔ اس نے خوف سے دونوں ہاتھ چہرے پر رکھ لی اور بلکنے لگی۔ کیوں بھاگ رہی ہو؟ کیا پرابلم ہے؟ مون کی سخت و سرد آواز اس کی سماعت سے ٹکرائی۔ اس کی بوسیدہ رنگت اڑی اوڑھنی بھی اس کے وجود پر نہیں تھی۔ سفید چہرے پر تازہ تماچوں کے نشان بہت واضح تھے۔ خوف و وحشت سے بری طرح لرز رہی تھی کہ بازو تھامنے کی وجہ سے مون اس لرزش کو صاف محسوس کر رہا تھا۔ کون ہے اندر؟ خود بخود اس کی آواز میں نرمی اتر آئی۔ کوئی نہیں۔ وہ بے ہوش ہونے کے قریب تھی۔ شمسی؟ بٹلر؟ نہیں۔ اللہ یار! اس نے پھر نفی میں گردن ہلا دی۔ ماسی کہاں ہے؟ اب وہ الجھنے لگا۔ مجھے نہیں پتا صاحب۔ اس کا وجود ہنوز لرز رہا تھا۔ کس سے ڈر کر بھاگی تھی؟ وہ اس کی وحشت و خوف کے معنی ڈھونڈنے لگا۔ کسی سے نہیں، میں کچن میں برتن دھو رہی تھی۔ مجھے ایسا لگا جیسے باغ میں کوئی سایہ ہو۔ مجھے جن بھوت سے بہت ڈر لگتا ہے۔ وہ جیسے بولتی چلی گئی مگر نظریں نہ اٹھائیں۔ آؤ میرے ساتھ کچن میں۔ وہ جانے کیوں اتنا سیریس ہو رہا تھا۔ مومل اس کے لہجے کی نرمی سے خاصی تقویت محسوس کر رہی تھی۔ چپ چاپ اس کے پیچھے ہوئی۔ مون نے کچن میں داخل ہو کر سنک کی طرف دیکھا۔ کچھ برتنوں پر جھاگ نظر آ رہا تھا، کچھ اسی طرح آلودہ تھے۔ اس نے لان کی طرف کھلنے والی کھڑکی کی سمت دیکھا جس کے دونوں پٹ کھلے ہوئے تھے۔ پھر پلٹ کر مومل کی طرف دیکھا۔ وہ سہمی سہمی نظروں سے مون کی سمت دیکھ رہی تھی۔ اس نے آگے بڑھ کر کھڑکی بند کر دی۔ عجیب لایانی سا ہوں تھا۔ چلو تم اپنا کام کرو۔ اتنی ڈرپوک ہو تو اپنی چھوٹی بہن کو ساتھ رکھا کرو۔ وہ یہ کہہ کر باہر چلا گیا۔ وہ فریج کھول کر پانی نکالنے لگی۔ حلق میں کانٹے پڑ رہے تھے۔ ابھی اس نے گلاس ہونٹوں سے لگایا ہی تھا کہ مون دوبارہ کچن میں داخل ہوا۔ اس کے ہاتھ میں مومل کی بدرنگ اوڑھنی تھی۔ ماسی آئے تو اسے میرے پاس اوپر بھیجو۔ مون کے لہجے کے اتار چڑھاؤ مومل جیسی کمسن دیہاتی محسوس نہیں کر سکتی تھی۔ وہ فوراً واپس پلٹ گیا تھا۔ کرسی کی پشت پر اوڑھنی ڈال کر مومل نے اوڑھنی اٹھا کر گلے میں اٹکا لی اور پانی پینے لگی۔ زندگی کی پہلی بھیانک حقیقت سے واسطہ پڑنے کے بعد آنکھ میں سوچ کے رنگوں کی آمد شروع ہو جاتی ہے۔ اس کی آنکھ میں آج پہلا رنگ اترا تھا۔